हुकूमत को 1 साल हो गया, इस हुकूमत की कारकर्दगी आपकी नज़र में कैसी है? इस गवर्नमेंट की कारकर्दगी अच्छी है। किस बुनियाद पे आप ये कह रहे हैं? बेरोजगारी ज्यादा है। साल गुजर गया, हुकूमत को कैसी रही? बेकार रही है। क्या हुआ है? ये तो लूट के खा गए, गरीब वहाँ भूखा मर बेहतरी रहा नहीं है। आई आपको? कुछ नहीं बेहतरी आई। कप्तान के दौर से बेहतर है। एक ना बेसुकूनी थी खान साहब के दौर में, इस दौर में नहीं है। काम हो रहा है, हम लोग बेहतर महसूस कर रहे हैं। कौन से काम? चारों सूबाई हुकूमतों को सामने रखें, पंजाब में मरीम नवाज शरीफ की हुकूमत इन तीनों सूबाई हुकूमतों से बहुत आगे है। ओवरऑल इम्प्रेशन इस हुकूमत का इतना बुरा नहीं है जितना इमरान खान साहब की हुकूमत का बन गया था। उनका 1 साल और इनका पहला 1 साल, अभी ये आवाज़ नहीं आई कि ये नालायक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाब दो के साथ मैं हूँ फारूक उड़ाइच। 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुए, हुकूमत आई, 1 साल हो गया हुकूमत को। इस हुकूमत की कारकर्दगी कैसी रही, अवाम की नज़र में अवाम क्या सोच रहे हैं, आइए आपको इस प्रोग्राम में ये दिखाते हैं। हुकूमत को 1 साल हो गया, इस हुकूमत की कारकर्दगी आपकी नज़र में कैसी है? मैं तो ये कहना चाहूँगा कि इस गवर्नमेंट की कारकर्दगी अच्छी है। अच्छी है। क्या है, किस बुनियाद पे आप ये कह रहे हैं? आप देखें कि ये जो खाने पीने की चीज़ें ना ये सस्ती हुई हैं सस्ती और हुई हैं। इनके जो रेट हैं वो एक जगह पे बरकरार हैं। ठीक है। आप देख लें सब्जियाँ हैं वो तकरीबन सारी की सारी सस्ती हैं और इसके अलावा जो दीगर खाने पीने की चीज़ें उनके रेट एक जगह पे हैं। तो पहले ये रेट बढ़ते जा रहे थे? हाँ, तकरीबन आप कह लें कि ये जो इमरान खान का दौर था ना, उस दौर में ये महंगाई काफ़ी ज़्यादा थी, ज़्यादा। यानी कि एक हफ्ते में 2 दफ़ा चीज़ों के रेट बढ़ते थे। ठीक है। तो अब ये है कि चीज़ों के रेट जो है कौन- इजी सी कौन से काम है जो हुकूमत को करने चाहिए? ठीक, ये वाले काम कर लें हुकूमत। गवर्नमेंट को चाहिए कि जो प्रॉपर्टी पे टैक्स लगे हैं ना इनको कम करें, क्योंकि प्रॉपर्टी एक ऐसी चीज़ है जिसके साथ तकरीबन 100 चीज़ अटैच है। यानी कि प्रॉपर्टी लोग परचेज करेंगे, मकान जब बनते हैं तो वो उसमें काफ़ी चीज़ें लोगों को इन्वॉल्व रोजगार होती मिलता हैं। हाँ जी, जैसे कह लें इलेक्ट्रिसिटी का काम चलता है, बिजली, सीमेंट का, बजरी का, लोगों को दिहाड़ीदार मजदूर मिस्त्री हैं उनको काफ़ी जो है ना वो सपोर्ट होती है, काम चलता है। ये है। जनाब क्या हाल है? ठीक है। जी क्या करते हैं आप? जी मैं तो फिलहाल बाइकिया चलाता हूँ। बाइक चलाते हैं। तो ये बताएं कि ये हुकूमत 1 साल काम किया, कैसी रही? सही हुकूमत है, नहीं सही? नहीं, इनकी तो कारकर्दगी अगर देखें तो बिल्कुल बेकार है। बेकार है। क्योंकि देखिए ना, सबसे पहले तो मैं काम करता था उधर जूस कॉर्नर वाली शॉप पे। अच्छा। तो मार्केट से जितने भी अड्डे वगैरह लगे हुए थे हाँ हाँ। वो सारे ख़त्म हो गए हैं। और दूसरे नंबर पे बेरोज़गारी ज़्यादा है, बेरोजगारी ज़्यादा हुई है। ज़्यादा हुई है। और दूसरे नंबर पे ये है, देखे ना, अब वो हमें कोई काम शाम नहीं मिल रहा है तो हम बाइकिया चलाते हैं। अब बाइकिया में भी आ जाएं आप तो उसमें एक तो चलान तो है ही है 2000 का 1 वे का, वो तो चलो ठीक है। अब इन्होंने नया रूल निकाल दिया है, एक तो वो जो दूसरी सवारी आपके साथ बैठेगी, दूसरी। हाँ जी, वो भी हेलमेट पहनेगी। अगर वो भी हेलमेट नहीं पहनेगी तो 2000 रुपये तो जुर्माना आपकी होगा। सेफ्टी के लिए है ये तो। सेफ्टी के लिए है, हाँ। लेकिन बात ये है कि अब एक आदमी के पास दूसरा हेलमेट खरीदने के पैसे भी ना हो तो फिर हाँ, ये आपको मसला बात है। ये है कि अगर हम बाइकियाँ चलाते हैं तो उसमें इतना बजट तो नहीं है ना। ठीक है। आखिर पेट्रोल भी महंगा है, अगर सवारी इतना वो कह पे रहे हैं नहीं कि करती। पेट्रोल भी हमने सस्ता कर दिया, चीजें सस्ती नहीं हुई। उस दिन 4 पे तो महंगा हुआ है, हाँ। 258 है, सस्ता तो नहीं हुआ। ओवरऑल की बात कर रहे हैं ना ओवरऑल की बात आप यही कह रहे हैं, है, मुश्किलात ज्यादा हुई हैं मुश्किलात आपकी। ज्यादा, गुर्बत ज्यादा, आप चाहे जिससे मर्जी पूछ ले। ठीक है। साल गुजर गया, हुकूमत को कैसी रही? बेकार रही है। बेकार रही। हाँ, क्या हुआ है? कुछ भी नहीं यार, ये तो लूट के खा गए मुल्क को। गरीब वहाँ मर रहा है, भूखा मर बेहतरी रहा नहीं आई है। आपको? कुछ नहीं बेहतरी क्या आई। सोलर प्लेट है? हाँ जी, तो इनका काम सही चल रहा है? इनका क्या काम है? सोलर प्लेट ये एक लेके जा रहे हैं, हाँ, एक से घर चल जाता है? नहीं चलता नहीं ना चलता। बस ये देख लें, इन्होंने बहुत बुरा हाल कर दिया बुरा हाल हो है। गया। कोई भी कहीं भी कुछ जाना चाहता है ना, कुछ भी नहीं हो रहा, सब कुछ बंद है, हर चीज। ठीक। हुकूमत को 1 साल हो गया, इस हुकूमत की कारकर्दगी आपकी नज़र में कैसी है? कंपैरिजन टू कप्तान के दौर से बेहतर है। तो यानी 18 से बेहतर है ये वाला। और किस तरह बेहतर है, अब लोग ये भी पूछेंगे। बिल्कुल आपका राइट है, बल्कि अवाम का भी राइट है पूछना, आपका भी। बीइंग अवाम ही बात करूंगा आपसे। एक ना बेसुकूनी थी खान साहब के दौर में, इस दौर में नहीं है। ठीक है। किसी चीज़ के रेट की जो स्टेबिलिटी थी ना, वो नहीं है। चाहे वो हमारी मोबाइल फील्ड थी, चाहे वो दूध था, चाहे दही थी, चाहे चीनी थी, चाहे कोई चीज़ थी। ठीक है जी। 60-70 रुपये वाली जो चीनी थी वो डायरेक्ट गई है 130 पे। कोई पूछने वाला नहीं था। यानी कम से कम मैं सिर्फ इस चीज़ पे मुतमिन हूँ कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है ना हमारी, वो
टाइट हो गई है, वो दोबारा हरकत में आ गई है। अब यहाँ से अंदाजा लगा लें, अब यहाँ से गुजर नहीं सकते, हाँ, साफ हुआ पड़ा है। ये किस तरह हुआ है? बड़ी सख्ती की होगी उन्होंने। सख्ती है, इंस्ट्रक्शन है भाई, जो नहीं बात मानता दुकान सील कर दो, जुर्माना भी करो, दुकान भी सील कर दुकानदार दो। तो बुरा भला कहेंगे कि यार क्या बहुत सही होने से तैयार ही नहीं गए, मसला है। और ਜਿਹੜਾ सही होने आंदा ਉਹ एंड करता है, चोर है, फलाना है, फलाना है, फलाना है। सही जो काम सही है वो सही है भाई, मेरा नुकसान भी है इसमें। लेकिन आप ये कह रहे मेरा काम काउंटर सही बाहर है। लगता है ना, हाँ, तो खाली होने की वजह से ना दो बेनिफिट्स हुए हैं शॉपकीपर्स को। वो क्या? बेनिफिट हुआ, ये सामने आप कैमरामैन को दिखाएंगे, ये सामने ना काउंटर लगा हुआ है, ये बाहर ये सामने लगा हुआ है। हाँ, ये बंदा दे रहा है रोज का 1000 या 1500 रुपया, एक काउंटर वो अंदर लगा हुआ है, हाँ, वो किराया उसका 30,000 35,000 रुपया। तो ये वाले ने तो उसका सारा काम खराब कर दिया ना। तो आप कह रहे हैं क्लाइंट तो अंदर शॉप में जाएगा ही नहीं। जब ये साफ हुआ तो आप कह रहे हैं हमें भी फायदा हुआ। नीट एंड क्लीन होगा, शॉपकीपर्स के पास कस्टमर जाएंगे। हाँ, ठीक है। यार आप तो बड़े पॉजिटिव लोग हैं, पर हम जहाँ जाते हैं लोग कहते हैं भाई हमारे तबाही कर दी बड़ा है। सब बात भला क्या है। मुझे मेरी हदूद ये है, मैं शीशे लगा के यहाँ पे बैठ जाऊँ, ट्रैक पे बैठ जाऊँ, तो मैंने तो आधी जगह वो उसकी ले ली। आप कुछ कह रहे हैं, बात कंप्लीट कर मैं लें। डॉक्टर साहब आपसे यही कह रहा था कि हम सबको ना इस तरह थोड़ा पॉजिटिव होना पड़ेगा, फिर इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान जो है ना वो ठीक हो परवान जाएगा चलेगा इंशाल्लाह। अगले 5-6 सालों में जल्दी हो किसी का भी दौर आए, हम कहते हैं पाकिस्तान की बेहतरी होनी चलें, चाहिए। बहुत शुक्रिया, Thank you, जबरदस्त इशफाक। जनाब। हुकूमत का एक साल कैसा रहा, किस लिहाज से? बताएं ना, आपकी जिंदगी में कोई बेहतरी आई इस हुकूमत की वजह से या नहीं, नहीं? बेहतरी वगैरह तो कोई नहीं है, बल्कि ये है कि बल्कि नुकसान ही हुआ है हमारे बंदे नुकसान का हुआ? जी। कैसे? ये कैसे देखो ना, हमारे बंदे जो रोजगार कमा रहा है, अब उसका रोजगार छीना जा रहा है। जो एक इज्जत की तरह बैठा हुआ है, रोजी रोटी कमा रहा है, देखो ना काउंटर लगे हुए हैं लोगों के, ये काउंटर लगे हुए हैं, आखिर ये रोजी रोटी कमा रहे हैं, चोरियां डकैतियां नहीं कर रहे, ठीक है ना। जब ये जाहिर बात है, माड़ा बंदा जो पढ़े लिखे इतना नहीं है, जिन्होंने मोबाइलों को जो भी मामला काउंटर वगैरह लगाया हुए हैं, काम शाम कर रहा है, अपना रोजी रोटी कमा रहा है, सही तरीके से कमा रहा है, चल ठीक है। अब वो कह रहे हैं ये भी इस तरीके से भी रोटी ना कमाए, ये 2 नंबर तरीके से कमाया जाए, चोरियां डकैतियां करे। नहीं, लेकिन अवाम के भी तो मसाइल है ना यहाँ क्या पे। अवाम की मसाइल? तजावुज़ात गुजरने का कौन से तजावुज़ात? भजन ये देखे ना, तजावुज़ात देख रहे हैं, स्टैंड देख रहे हैं, ये नजायज तजावुज़ात हैं। ये देखे ना स्टैंड, देखो 2-2 लाइनें, वो देखो सारे भरा पड़ा है, ये है, ये भी नहीं साफ होना है। चाहिए। ये देखो ना, ये किधर, ये साफ है अल्हम्दुलिल्लाह, देखो गुजर रहे हैं, देखो हर जगह माशाल्लाह, खुद देखो ना, आपको जगह नहीं मिल रही गुजरने की। तो ये तो कह देखो रहे ना, हैं, हाँ क्या ये चीज, तो कह रहे क्या हैं कि चीज, जगह साफ होगी ना, किधर साफ गुजरने का है? मौका मिला। भजन इधर से देखे ना, आप इधर देखें, इधर किधर मौका मिला आपको? मेन चीज ये है, इधर से हमने गाड़ी गुजारनी है, इधर से बाइक गुजारनी है। बंदे ने गुजरना तो है ना। तो देखो आपसे गुजरा जा रहा है, आए मेरे साथ चलो, चले मेरे साथ, ये गुजर के देखिए, दिखाएगा। ये जा रहे हैं, देखिए हम जा रहे हैं ना, हाँ। ये तो देखिए मेरे रास्ता है कैमरा में आ गया ना, रास्ता, हमें चले, आप जाइए, ये देखिए रास्ता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह खुला रास्ता है, बेहतरीन। आप इधर आए, अब ऐसे ही आइए, आप इधर आए, अब ये देखिए ना, ये किधर से गुजरा जाएगा, अब आज इधर, इसमें बोलते रहे ना। हाँ अब इधर आए ना, अब इधर आए, अब आपको बता, ये किधर से गुजरेंगे, ये मेन है, ये मेन चीज है। ये देखो ना, इधर से गाड़ियों ने गुजरना, ये होती है, वो नहीं है। आप वो चीज कह रहे हैं कि वो चीज ही गुजरा नहीं जा रहा, इधर से गुजर के दिखाएं कैसे गुजरेंगे। मैं तो इसमें भी आपके साथ हूँ, जी। जो आप कह रहे हैं, जी, जी। इसमें भी आपके साथ। लेकिन अब ये पार्किंग जो मार्केट की है, जी, जी। ये कहाँ पे होगी पार्किंग? पार्किंग कहाँ पे होगी? ये तो हमारे जो मार्केट के सदर हैं उन्हें चाहिए ना, कहाँ पे होगी ये चीज देखो ना। इसका हल आपके पास भी नहीं है ना। जी जी, तो बात ये है कि इन्होंने देखो अगर ये देखो मामला दिया, आप कह रहे हैं ये काउंटरों का ये मामला है, ये रोजी रोटी कमा रहे हैं सही तरीके से, चल यार ये है कि रोजी रोटी लगी हुई है। अब आप ये चीज़ कह रहे हैं कि यार इधर से इसको ना आप ले रहे हैं, इसको नहीं ले रहे आप, ये स्टैंड वगैरह को, इसको बेसिकली देखा जाए ना। मैं देख रहा अब हूँ। देखो कितने बंदे हैं जो बेरोजगार हुए हुए हैं, देखो ना, जो कमा रहे हैं, चलो शाम को 20 बच्चों के लिए रोजी रोटी लेके जा रहे हैं, शाम को जो भी 1000 2000 ये 3000, बताएं कि आपको इस साल में कोई बेहतरी नजर आई है नहीं या कोई आई? बेहतरी नजर आप आई, क्या पहले से हालात खराब हुए हैं? डाउन हो गए जी, खराब हो गए हैं, ये चीज़ देखे ना। एक साल की हुकूमत की कारकर्दगी ठीक है, सही है, सही है। ये बताएं कि हुकूमत की एक साल की कारकर्दगी, हुकूमत को एक साल हो गया, जी, तो जी। ठीक रही है नहीं ठीक रही, क्या कैसे दिखता है? आपके सामने है रोज़गार का सिस्टम, हर चीज़, महंगाई किधर जा रही है, गरीब आदमी, दिहाड़ीदार आदमी का हिसाब लगाएं तो बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आ रहा, नहीं आ रहा। बिल्कुल भी तो आपको यानी आप कह रहे हैं साल में, यानी अजीरन हो गई है। आप देख लें कि ये क्या है? 1.5 लाख का सामान है, हाँ, ठीक है, ठीक है। इसमें तो आप लगा लेंगे किस हिसाब से जा रहे हैं। अगर यानी कास्ट डबल हो गई है हर चीज़ की, ठीक है। आगे कस्टमर की कुव्वत खरीद नहीं, उस ठीक है, हिसाब तो से। इसमें इस लेवल लिहाज से एक साल में वर्स्ट हुए हैं। जी जी बिल्कुल। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम सर,
ہم پوچھنا چاہ رہے ہیں حکومت کی 1 سال کی کارکردگی کیسی رہی؟ ٹھیک، خراب، کیسی؟ ماشاءاللہ سے الحمدللہ ابھی تک جو دیکھنے میں آ رہا ہے سارا کچھ بڑا اچھا ہو رہا ہے، باقی اللہ خیر کرے. یعنی ابھی تک آپ 1 سال میں آپ کو لگا کہ بہتری جو آئی ہے؟ کام ہو رہا ہے ہم لوگ بہتر محسوس کر رہے ہیں اس کو بہت بہتر زیادہ. محسوس کر ہاں رہے جی ہیں؟ بہت کون سے کام؟ ایز اے بزنس بھی اور ایز اے جو بھی یہ آپریشنز وغیرہ ہو رہے ہیں ان میں بھی زیادہ تجاوز بہتر. والے یہ بھی آپ کہہ رہے ہیں بہتری ہے؟ الحمدللہ بہتر. اچھا ہے، آپ کو اچھا لگا؟ بہت اچھا. چلیں، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. یہ عوام کے تاثرات ہیں، جذبات ہیں. 1 سال ہوا حکومت کو، کیا کھویا کیا پایا. ایک شارٹ کمرشل بریک لیں گے. اینالسٹ کیا کہتے ہیں، سینئر جرنلسٹ، ان کی نظر میں حکومت کہاں پہ کھڑی ہے. ایک شارٹ کمرشل بریک. ویلکم بیک جی. سینئر صحافی تجزیہ کار جناب منیب فاروق ہمارے ساتھ ہیں. یہ 1 سال گزر گیا، 8 فروری کو الیکشن ہوئے، حکومت آئی، تو کیسے دیکھتے ہیں اس حکومت کی کارکردگی کو؟ دیکھیے میرے نزدیک تو حکومت کی کارکردگی، اگر آپ اس حکومت کو یہ دیکھیں نا کہ اس کے پیچھے وہ کوئی بھی حکومت ہوتی ہے تو آپ اس کی دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کی بریڈ کیا ہے، نسل کیا ہے حکومت کی، یا اس کا پاور ہاؤس کیا ہے. وہ حکومت کا دیکھیں یہ بھی ایک بنائی ہوئی حکومت ہے. جب میں بنائی ہوئی حکومت ہے تو بنائی کے اوپر آپ ذرا انورٹڈ کاماز لگا دیں. بندوبست ہے، بندوبستی قسم کی حکومت ہے نا، مینوفیکچر کی ہوئی حکومت ہے. تو ظاہری بات ہے جو ایسی حکومت ہوتی ہے پھر اس کا پاور ہاؤس یا پاور سورس تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. تو جو ایسی حکومت ہے وہ ہاں پھر ایسی حکومت کا یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک کوائن ٹاس ہوتا ہے کہ جی یہ چلے گی یا نہیں چلے گی. چلے گی ان دا سینس کہ بنا تو دی کا ڈیلیور کرے گی. ایک چیز جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو فیور میں جا رہی ہے اس حکومت کے، وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے، ایک تو ان کا پہلے یہ تھا پچھلی دفعہ جو پہلی پی ڈی ایم تھی کہ انہوں نے وہ نوز ڈائیو پہ جب جا رہی تھی اکانومی تو وہ بیل آؤٹ مل گیا، وہ ڈیفالٹ سے اللہ کا شکر ہے بچ گئے، پاکستان بچ گیا. لیکن اس پچھلے 10-11 ماہ کے اندر میں سمجھتا ہوں، یا چلے میں کہتا ہوں پورے 1 سال کے اندر جو اکنامک ٹرن اراؤنڈ ان دا سینس ہے کہ میکرو اکنامک فگر جو ہے وہ بہت اس کو فیور کیا ہے اس حکومت کو، یہ ان چیزوں نے. اور وہ میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر کا کریڈٹ ہے، ان کی اکنامک ٹیم کا، کہ آپ دیکھیں معاشی سطح پر یہ چیزیں فرق ڈالتی ہیں نا. عام آدمی تک وہ بینیفٹ نہیں پہنچا، فیئر انف، میں خود بھی سمجھتا ہوں اور اندازہ بھی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو شرح سود 22% پہ تھی وہ 12 پر آ گئی ہے، 1 سال کے اندر ہی آئی ہے نا. جو مہنگائی کی شرح تھی یعنی کہ قیمتیں بڑھنے کی رفتار، وہ 2015 کے بعد اب کم ترین ہے. تو کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے نا، اور یہ کسی نہ کسی چیز کو ٹھیک ہونے کی وجہ سے نظر آ رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے نا کہ ایک دن ہم سو کے اٹھے تو ہر چیز ٹھیک ہوگی. میں سمجھتا ہوں ابھی بھی بہت سے مسائل ہیں، بے شمار معاملات ہیں. انفلیٹڈ قسم کی آپ کی کیبنٹ ہے، ابھی شاید اس میں اور بھی بھرتیاں ہوں، راضی جو ساروں کو رکھنا ہوتا ہے. لیکن اوور آل امپریشن اس حکومت کا اتنا برا نہیں ہے جتنا عمران خان صاحب کی حکومت کا بن گیا تھا. ان کا 1 سال اور ان کا پہلا 1 سال، بنائی دونوں حکومتیں ادھر سے ہی تھی. 18 کا اور 24 کی حکومت کا موازنہ جو ہے نا پہلے 1 سال کا بھی. ادھر تو رولے یہ تھے کہ ادھر بھی مسائل بہت تھے. ادھر آپ کو 1 سال بعد ہی ہم تو ظاہری بات ہے آپ میں ہم سارے ہر جگہ جاتے ہیں نا، تو وہ آگے تھے یار یہ بڑے نالائق ہیں، یار یہ بڑے. پہلے کہا گیا 2018 کے شروع میں کہ ساری مثبت باتیں کریں اور الیکشنوں کے حوالے سے بات نہیں کرنی. لوگ کہتے نہیں تھی آج بڑی پابندی ہے میڈیا پہ. پابندی اس وقت تھی جب کہا جاتا تھا آپ نے الیکشن 2018 پہ بات ہی نہیں کرنی. اور پروگرام جو ریکارڈ ہو کے چلتے نہیں تھے. ہاں چلتے ہی نہیں تھے نا. تو آج تو ہم کھلا اسٹیبلشمنٹ ڈبیٹ ہو رہی ہے، یہ ہو گیا، تو اتنا کھلا ماحول ہے. یہ میں کہتا ہوں لوگوں کو یاد بھی رکھنا چاہیے. اب فرق یہ ہے کہ اب یہ حکومت سمجھے 1 سال ہو گیا ہے تو انہوں نے اگر آپ یہ دیکھیں تو ابھی یہ آواز نہیں آئی کہ یہ نالائق ہے، او یار ان سے کچھ نہیں ہو رہا، او یار یہ تو پلے. کیونکہ دیکھیں جو بنائی ہوئی حکومتیں ہوتی ہیں نا، اگر وہ نالائق نکل آئیں تو پھر تو اسٹیبلشمنٹ کے گلے کی ہڈی بن جاتی ہے نا، کہ نہ آگے نکلنے جوگے تو نہ تھوکنے جوگے. تو اب آپ کو ویسے حکومت کا یہ بندوبست ہی اگر ہم کہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جس طرح سے یہ چل رہی ہے یہ 5 سال والی حکومت ہے؟ دیکھیں ویسے تو بحیثیت مسلمان بھی ہمارا ایمان یہ ہے کہ اگلے نمے کا نہیں پتہ، صرف اللہ کی ذات کو پتہ. جو دنیاوی طور پر مجھے نظر آ رہا ہے، مجھے تو یہ حکومت کہیں جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. وہ اس لیے کہ شہباز شریف صاحب کا بحیثیت وزیر اعظم بڑا اچھا ایک ان کا طریقہ کار بھی یہ ہے، نہ وہ لڑتے ہیں کسی سے. مطلب لڑنا میں جب کہہ رہا ہوں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے تو کوئی ان کا پھڈا ہوتا نہیں،
نہ وہ چند الفاظ کا استعمال کرتے ہیں جن کی وجہ سے وزرائے عالم کو پرابلم ہوا ہے. جیسے اگر میں کہتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب ہوں تو وہ ظاہری بات ہے ان کا طریقہ کار اور ہے. وہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں, وہ تو کیوں اور کیا یہ وہ استعمال کرتے ہوں گے لفظ. شہباز شریف صاحب یہ ان الفاظ کا استعمال نہیں, انہوں نے نتائج بھی بھگتے ہیں کیوں اور کیا, کیوں اور کیوں. یہاں پر یہ سوال نہیں ہے. شہباز صاحب نہیں کریں گے. شہباز شریف صاحب کا سٹائل ہے اور وہ جینوئنلی بلیو کرتے ہیں کہ یار ایک تو ویسے بھی کہ اب جتنے ہچکولے کھا چکا ہے ہمارے ملک تو اب پھٹے ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو 5-10 سال چلنے دیں ایسے تاکہ کچھ اکانومی بہتر ہو, لوگوں کو ریلیف ملے. ایک تو ویسے بھی ہی بلیوز, وہ خلوت میں جلوت میں ہر جگہ ایک ہی بات کرتے ہیں. دوسری بات ہی بلیوز کہ بھئی یہ ہائبرڈ رجیم ہے, بالکل ہے, ہم اون کرتے ہیں اور ایسے ہی چلنا ہے. اور یہ جو سویلین سپریمیسی کی جتنی باتیں ہیں یہ مجھے بھی بہت اچھی لگتی ہیں, لیکن چاہے عمران خان صاحب کا دور ہو, چاہے PDM-1 ہو, چاہے PDM-2 ہو, یہ ہائبرڈ رجیمز ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ انلیس کہ کوئی چیز فنڈامنٹلی تبدیل نہ ہو پاکستان کے اندر, یہ ایسے ہی چلے گا. تو یہ جو گرینڈ اپوزیشن, بڑی بڑی ملاقاتیں, آپ کو لگتا ہے کوئی بڑی تحریک جو کہ حکومت کے 1 سال کے بعد کہیں نہ کہیں سر اٹھانے لگتی ہے اور پھر کہیں پہ سڑک پہ نظر آتا ہے ہمیں ہجوم, ایسا کچھ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہمارے ملک میں نا بڑے اتحاد بنے ہیں. پہلے ہمارے ملک میں جو تبدیلی کا انسٹرومنٹ ہوتا ہے نا, یہ تبدیلی کا جو جس میزائل ہوتا ہے تبدیلی کا, یا انسٹرومنٹ یا کیٹلسٹ آف چینج میں کہتا ہوں, وہ کبھی بدقسمتی سے نہ سیاستدان ہے تو نہ عوام. وہ بڑا گھر ہوتا ہے, سیدھی سی بات. تو کتنے اتحاد پہلے بنے ہیں, جب تک انہیں اسٹیبلشمنٹ کی نوڈ یا آنکھ, بھئی آپ چلیں ہم آپ کے ساتھ ہیں, نظر کرم میسر نہ ہے, دست شفقت, نظر کرم, جو بھی آپ اسے کہہ لیں, جب تک وہ ساتھ نہ ہو تو وہ اتحاد کامیاب نہیں ہو پاتا اپوزیشن کا. آج بھی یہ مسئلہ ہے, آپ اس سے زیادہ تگڑا اتحاد بنا دیں, سڑکیں گرم کرنی ہیں, فلان کر, 2 ہی چیزیں ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس حکومت کی لڑائی ہو جائے, نمبر 2 یہ حکومت بہت ہی نالائق ثابت ہو اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور وہ کہیں کہ اس سے جان چھڑانی ہے, تو پھر وہ اپوزیشن اتحاد کی چانسز بڑھ جائیں گے اور اس حکومت کے حالات پتلے ہو جائیں. فی الوقت ایسی کوئی تصویر نہیں ہے, ایسا کچھ نہیں ہے نا. 1 سال تو ہمیں بھی ہو گیا نا, تو اندازہ آپ کو ادھر ادھر سے باتوں سے ہوتا ہے کہ یار کہ کوئی فرسٹریشن ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ یار یہ کیا ہم نے نکموں کو لے آئے ہیں, یہ تو فارغ ہیں بالکل, یہ وہ. جو کہ میں آپ کو یہ بات بالکل پورے ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت آنے کے 1 سال بعد انہی جگہوں پر, انہی دفاتر میں, وہیں طاقتور لوگ جو عمران خان صاحب کی حکومت کے یا عمران خان صاحب کے گن گاتے تھے, وہ 1 سال کے بعد انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یار یہ تو بہت ہی نکمے ہیں. تو وہاں پہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ سول ملٹری جو کلیش ہے اس کی پہلی وجہ عثمان بزدار صاحب بھی تھے. دیکھیے بزدار صاحب ایک مسئلہ تھے, لیکن بزدار صاحب ایسا مسئلہ نہیں تھا جس کے اوپر عمران خان صاحب کی حکومت چلی جاتی. بزدار صاحب کے مسائل بے شمار تھے, وہ تھے کہ یار آپ نے کن کو بٹھا دیا, لیکن مین جو لوٹ مار تھی نا پنجاب کے اندر, وہ تو پھر فراغ ہوگی صاحبہ کے ذریعے انتظام. تو یہ رپورٹ جب جانا شروع ہوتی تو اب کیا ہے, یعنی پنجاب کے اندر مریم نواز ہیں وزیر اعلیٰ, آپ پنجاب میں رہتے ہیں, لاہور میں رہتے ہیں, میں بھی ادھر رہتا ہوں, سارا دن پھرتے ہیں. میں ابھی بھی یہ کہتا ہوں کہ یار ہمیں طریقہ گورننس, اسٹائل آف گورننس کے اوپر اعتراض ہو سکتا ہے کہ یار مریم نواز شریف صاحبہ کی جی بہت اوور پروجیکشن ان کی پارٹی کا رہی ہے, حکومت کا رہی ہے, جی ہر جگہ مریم نواز شریف کی تصویر, ہر جگہ فلان, کہ جی اس پہ اعتراض بھی ہوتا ہے. لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں جو سیاسی حکومتیں ہوتی ہیں وہ بھی لائک سیلز مین ہے نا, انہیں اپنا سودا بیچنا ہے کہ یار ہمارا برانڈ ہماری لیڈر ہے تو ہم اس کو سیل کریں گے. لیکن اوور آل نا میں بہت نچلے لیول پہ تو میں نہیں کچھ کہہ سکتا, لیکن کوئی بڑے سکیم, کوئی بڑے ٹھیکے, کوئی بڑی دہاڑیاں, وہ مجھے تو نظر نہیں ہے جو ہمیں عام وزراء سے یا ACDC سے سننے ملے کہ اچھا جی DC کا یہ ریٹ چل رہا ہے, DPO کا یہ چل رہا ہے, کمشنر کا یہ ریٹ, یہ تو یا وائس چانسلر لگانے ہیں تو اتنے پیسے لگیں گے, فلانا اتھارٹی کا کوئی ہیڈ لگنا ہے تو اس کے اتنے پیسے لگیں گے. یہ چیزیں ہم نے 2018 کے بعد پنجاب میں دیکھی نا کہ ایک محکمے کے اندر پتہ لگا سال میں کوئی 10-12 سیکرٹری تبدیل ہو گئے ہیں. بلکہ بزدار صاحب کے میں ان کی اجازت کے بغیر کہہ رہا ہوں, ایک بہت قریب ایک بیوروکریٹ تھے, ان کا میں نام نہیں لوں گا, بڑے آنیسٹ آدمی, اب ریٹائر ہو چکے ہیں, تو وہ خود حیران ہوتے تھے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کتنی لوٹ مار میں ہم مچی ہوئی ہے. وہ پہلے ایک بیوروکریٹ تھے جو ان کے بزدار صاحب جیسے ہی آئے تھے تو وہ ان کے ساتھ تھے, تو انہوں نے کہا یار کہ یہ کیا لوٹ مار گرم ہوئی ہوئی ہے, چانسلر کے اوپر پیسے, سیکرٹریوں کے اوپر پیسے, DC کے اوپر پیسے, کمشنر کے اوپر پیسے, لائسنس کوئی کسی چیز کا ہو رہا ہے تو اس کے اوپر پیسے. کیونکہ ہر ایک کو اتنی پتہ نہیں بھوک تھی کہ وہ آئے, انہوں نے کہا جی بھائی
نہیں ڈال دیں. تو آپ کہہ رہے ہیں فی الوقت ایسی کوئی چیز نہیں ہے, ایسی چیز نہیں ہے, لیکن گورننس کے مسائل اپنی جگہ پر موجود ہیں. دیکھیں گورننس کے مسائل تو آپ کا گورننس ماڈل ایسا ہے نا, ابھی بھی آپ پرائرٹیز کے اوپر میں اور آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں کہ جی مریم نواز شریف صاحبہ کی پرائرٹیز درست نہیں ہوں گی یا, لیکن اوور آل اگر نظر دیکھیں تو وہ ایک افیکٹو پبلک سروس تو دے رہی ہے. پچھلے 1 سال کے اندر آپ دیکھیں ہیلتھ سیکٹر کے اندر بڑی میجر انویسٹمنٹس ہوئی ہیں. وہ ہمیشہ سے وہ لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ یہ ہیلتھ پہ پیسے کیوں نہیں خرچ کرتے, ہیلتھ پہ پیسے خرچ ہو رہے ہیں. آپ کو ایک ہینڈز آن قسم کی وزیر اعلیٰ نظر آتی ہے جو کہ نون لیگ کا خاصا ہے, شہباز صاحب ہوں کہ بھئی ہر چیز وزیر اعلیٰ کے پاس ہو, دن میں نہیں وہ یہ نہیں ہے کہ پتہ ہی نہیں ہے سی ایم کدھر ہیں اور یا کوئی پتہ نہیں, لیکن وہ سی ایم نظر آ رہی ہے کہ وہ صبح سے خالی میٹنگ نہیں کر رہی, پھر میٹنگس کے فالو اپ کر رہی ہے, پھر چیزیں امپلیمنٹ کروا رہی ہے. اس کا مطلب ہے کوئی نہ کوئی کہیں بیٹھ کے کوئی کام کر رہا ہے نا کہ یار یہ ہم نے ڈیلیور کرنا ہے, یہ ہم نے کام کرنا ہے. پہلے 100 دن کے اندر ہی میں بہت سے ایسے بیوروکریٹس کو جانتا ہوں جنہوں نے شہباز صاحب کے ساتھ بھی کام کیا, جنہوں نے بزدار صاحب کے ساتھ بھی کام کیا, جنہوں نے محسن نقوی صاحب کے ساتھ بھی کام کیا. ان سب کو دے آر سرپرائز, ان کا خیال تھا کہ مریم نواز شریف کو بہت وقت لگے گا, اور ان کا سٹارٹ ایسا نہیں ہوگا, شی ول ٹیک ہر ٹائم, سال ایک لگے گا چیزوں کو سمجھنے, بٹ شی ہیز آؤٹ پرفارمڈ لاٹ آف پیپل. That's what they say. وہ مزاری بات ہے. تو یہ اب جو امریکہ سے ہماری آ رہی تھی کہ بھئی اب وہاں سے کوئی چیز آئے گی, یہاں پر سیاست میں جو تبدیلی ہے وہاں سے آئے گی, تو ایسا لگتا ہے جیسے کہیں پہ کوئی چیز کنٹرول ہو گئی ہے کہ آئے کچھ نہیں اور آنے دیا نہیں ہے. ایک تو مجھے لگتا ہے کہ ایگزیجریٹڈ تھا, ہوتا ہے نا خام چیزوں کو بڑھا چڑھا کے, کہ جیسے جی ٹرمپ صاحب, اب دیکھیں نا اتنے بڑے بڑے صحافی ہمارے ملک میں کئی ایسے بھی تھے جو ایک فیک اے آئی ویڈیو جنریٹ ہوئی بھی کہ ٹرمپ نے وہ کہا ہے, تو اس کے بنا پر انہوں نے کہا انہوں نے تو کیمپین ہے عمران خان کا نام لیا ہے, تو اسی پہ اپنے پورے تجزیے انہوں نے پیش کر دی. پھر میں نے لٹرلی بڑے بڑے ذمہ دار اور پڑھے لکھے لوگ, بس جی یہ 20 کے بعد دیکھیں نا کیا ہوتا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے کئی یوٹیوبر بھی تھے جنہوں نے کہا جی بس جی وہ میں پچھلا پورا سال سنتا رہا نا بھائی جی 25 مارچ کو ریلیز ہو رہے ہیں عمران خان صاحب, اب جی 25 اگست کو ہو رہے ہیں, اب جی 12 سپٹمبر کو ہو رہے ہیں. میں حیران ہوتا تھا, میں آج بھی کہتا ہوں میں حیران ہوتا تھا کہ یار یا ان کو بہت انفارمیشن ہے, یہ بالکل نہیں, یا ان کو ککھ نہیں پتا. تو شاید مجھے بعد میں پھر میں سچ ہوا کہ یار ان کو ککھ نہیں پتا, ان کی خواہشیں ہیں, تو خواہش کے بنا پہ تو میں کہوں کل پاکستان کو $100 ارب مل رہے ہیں, تو میری تو خواہش ہے نا کہ میرے ملک کو ملے, لیکن حقیقت تو کچھ اور ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کئی لوگوں نے کہا بس دیکھیں نہیں 25 دسمبر تک نا ایک کال آنی ہے پاکستان, تھرتھلی مار جائے گی بھائی, اس کے بعد چھوڑنا پڑے گا آپ کو, یہ کرنا پڑے گا. تو کچھ چھوڑا ہے کسی نے نہیں. میں تو ایسے یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں, آپ نے کہا کہ ایگزیجریشن ہے, آپ کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ نظام بنایا ہے تو انہوں نے اس نظام کی پروٹیکشن بھی تو کرنی ہے. دوسری ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ امریکنز کی پبلک پوزیشن اور ہوتی ہے, پرائیویٹ پوزیشن اور ہوتی ہے. کوئی بھی امریکن ایڈمنسٹریشن ہو نا, انہوں نے اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے کہ ان کا انٹرسٹ کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو کہ جی وہ رچرڈ گرنیل کی ٹویٹ ہے, بس جی دیکھیں رچرڈ گرنیل کو ایسے جاہل لوگ ہیں اس کو شکایتیں لگا رہے ہیں, فلانا وہ ہے, کئی جو بگوڑے یہاں سے بھاگے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ فلانا وہ ہے فلانا وہ ہے, لیکن آپ دیکھیں ہوا کیا ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے, کوئی آسمان ٹوٹا ہے ابھی تک. لیکن میں نے یہ بھی چیز میں نے کہا یار اگر آسمان ٹوٹ بھی جائے, لیٹ سے ٹرمپ صاحب کا کیا پتا صبح ہو کے اٹھیں اور پاکستان میں کہہ دیں ریلیز عمران خان, میں سینکشنز لگا رہا ہوں فلاں, تو ہمارا رویہ کیا ہوگا. یہاں پر بھی تو تیاری ہوگی, یہاں پر بھی تو یہاں جو تیاری نظر آتی ہے وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے دیکھا جائے گا جب ہوگا. اس کی بیسس پہ عمران خان صاحب ریلیز نہیں ہوگے, یہ تو اب وہ بات کلیئر کرتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی نہ میرے اختیار میں ہے نہ ٹویٹ میرے اختیار میں. میں تو ایک صحافی ہوں نا, میرے نزدیک خبر کی اہمیت ہے. خبر یہ ہے آج کی کہ گورنمنٹ کہتی تھی نہ کوئی ایسا دباؤ آئے گا نہ کوئی اتنا کوئی ایشو بنے گا. ہاں گورنمنٹ پریشان بالکل تھی, ان کے فارن آفس کے اندر بھی بڑی ارکریزی ہوئی. پھر محسن نقوی صاحب کا دورہ, اور وہ دورہ ایسا تھا جو ان کا فارن آفس اسپانسرڈ دورہ نہیں تھا, میں یہ کہہ سکتا ہوں. جی اس کی وہ فارن آفس کا اس دورے سے کوئی تعلق نہیں تھا, وہ ان کا اس کی تیاری کہیں, اس کی تیاری کہاں ہوئی, وہ کتنی ٹھیک تھی کتنی غلط تھی مجھے نہیں پتا, لیکن اس کا فارن آفس سے کوئی تعلق نہیں. اور محسن نقوی صاحب کو کتنی کامیابی ہوئی کتنی نہیں ہوئی یہ کیا میں آپ کو آگے بتاؤں گا, یا آپ کو آگے والا وقت بتا دے گا. لیکن اتنی بات ہے کہ ٹھنڈ ہے وہاں سے, کوئی گورنمنٹ کو یعنی یہ ہوا کہ گورنمنٹ کے جو وزیر ہیں ہم نے دیکھا کہ ان کے چہروں پر اب اطمینان آیا اس سب کے بعد. وہ آیا کہ وہ اتنی بڑی کوئی ایشو نہیں, بالکل گورنمنٹ ڈیفینسو پر تھی. دیکھیے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن بڑی انپریڈکٹیبل ایڈمنسٹریشن ہے, جو خود پریزیڈنٹ ہیں ان کے اپنے جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ بڑے کسی دن بھی کچھ بھی آ جاتے ہیں. لیکن دیکھیں رچرڈ گرنیل کا اپنی ٹویٹس کو ڈیلیٹ کرنا, ابھی دیکھیں ٹویٹس آ جانا اس سے عمران خان صاحب کی تو ریلیز نہیں ہو رہی نا. عمران خان صاحب کے مسائل جب بھی حل ہونے وہ یہاں حل ہونے. اور آپ کو پنجاب سے یا کہیں سے
तहरीक इंसाफ की ये जो 8 फरवरी और इसके हवाले से देखिए, चीज़ें निकल रही तहरीक इंसाफ डिमांड कर रही है इनकलाब, इमरान खान साहब डिमांड कर रहे हैं अपने वोटर सपोर्टर से इनकलाब। इनकलाब जो होता है ना, उसका कोई फिर सिरा नहीं होता। वो तो है ना कि सड़कें भर जाएं, लाखों लोग बाहर निकल आएँ और वो एक किस्म का मैदान जंग बन जाए और खुदा न खास्ता रियासती ढांचा कोलैप्स कर दे। इमरान खान साहब तो वो चाह रहे हैं ना, वो तो एक इनकलाब चाह रहे हैं कि इनकलाब इतना बड़ा हो कि पाकिस्तान की हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट सब लेट जाएं और वो खुद आके इमरान खान साहब कहेंगे कि ये आपका ताला खोल दिया हमने, आप निकले और इस मुल्क की सरबराही करें। ऐसा किसी कहीं पे नज़र नहीं आ रहा, लेकिन दुनियावी तौर पे तो नज़र नहीं आ रहा। अगर अल्लाह को मंजूर है तो मैं कुछ नहीं करूँ। बहुत बहुत शुक्रिया मुनीफ Thank फारूक you. साहब, आपने वक्त दिया। एक शॉर्ट क्वेश्चन ब्रेक लेते हैं और यही कि हुकूमत का एक साल ये कैसा रहा, अच्छा रहा, बुरा रहा। शॉर्ट क्वेश्चन ब्रेक। वेलकम बैक जी। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी तजियाकार जनाब नसरुल्लाह मलिक साहब मौजूद हैं। मलिक साहब, ये हुकूमत जिसको अब एक साल हो गया, क्या देखते हैं, कैसी रही हुकूमत, इनकी परफॉर्मेंस कैसी रही? देखिए, मैं समझता हूँ परफॉर्मेंस के लिए एक साल जो है वो गेज करना बड़ा मुश्किल काम है किसी हुकूमत के लिए। लेकिन ये है कि पहला साल अगर आप ये देखें कि हुकूमत ने अपने गोल्स क्या जो है वो सेट किए हैं, हुकूमत ने पॉलिसीज़ क्या बनाई हैं, हुकूमत जाना किस तरफ चाहती है, तो अगर ध्यानदाराना तज़किया किया जाए तो कुछ इनिशिएटिव तो हुकूमत ने अच्छे लिए हैं। और हुकूमत इकानमी को ठीक करना चाहती है, हुकूमत शरह सूद में कमी लाई है उसने काफ़ी हद तक, उससे आपका कुछ बिज़नेस थोड़ा सा चलना शुरू हो जाएगा। ख़ारजा अमूर पे उन्होंने अच्छे रिलेशंस किए हैं मिडल ईस्ट के साथ, चीन के साथ, एक मुतवाज़न पॉलिसी बनाने की कोशिश की है। फिर आप देखें कि डेवलपमेंट सेक्टर के अंदर भी कुछ बड़े बड़े मंसूबे जो उन्होंने आगाज़ कर दिया है। तो मैं समझता हूँ अगर डायरेक्शन तय हो जाए तो फिर आप अगले साल या उससे अगले साल जाके हुकूमत की परफॉर्मेंस को जज करते हैं कि भाई जो वादे किए या जो प्लानिंग की उस पर अमल दरामद कितना हुआ। तो एक तो ये था ना कि लोग कंपैरिजन करते हैं कि भाई पिछली गवर्नमेंट से इस गवर्नमेंट का एक साल कैसा होगा, या होती तो ये इनिंग्स का स्टार्ट ही है। ठीक है, दो फेज हैं। एक तो जब इमरान खान साहब की हुकूमत गई, उसके बाद से जो पीडीएम की हुकूमत आई, उसके बाद से जो मुल्क के अंदर एक बेचैनी, अफरा तफरी, लड़ाई झगड़ा, जलसे जुलूस, मार कुटाई, उसमें हुकूमत की परफॉर्मेंस बड़ी मुतासर हुई। फिर महंगाई बढ़ गई बड़ी शदीद, डॉलर की प्राइस इंक्रीज़ हुई, अफरात ज़र हुई, तो वो एक जो झटका लगा, आप उसको फिर वापस लाते लाते भी आने वाली इस हुकूमत को काफ़ी टाइम लगा। आज अगर हम बात करें, महंगाई कुछ कंट्रोल हो रही है, अशिया ज़रूरत की कीमतें कम हो रही हैं, हुकूमत दावेदार भी है, लेकिन चैलेंजेस भी बड़े हैं। किसानों के लिए उनको बहुत कुछ करना है। अभी हेल्थ कार्ड जो इमरान खान साहब के दौर में शुरू हुआ था, उसमें खराबियां बेशुमार हुई बाद में, लेकिन खराबियों को रेक्टिफाई करके ठीक करना भी मौजूदा हुकूमत की जिम्मेदारी थी। तो मेरे ख्याल में कुछ चीज़ें ऐसी हैं, लेकिन आगे अगर मजमूई तौर पे देखा जाए, अब सूबाई हुकूमतें बड़ी मैटर करती हैं। फंड सूबाई हुकूमतों के पास है, डेवलपमेंट सूबाई हुकूमतों के पास है, लॉ एंड ऑर्डर सूबाई हुकूमतों के पास है, एजुकेशन सूबाई हुकूमतों के पास है, तो अगर आप सूबाई हुकूमतों के पास है। तो इसी पे चलते हैं। सूबाई हुकूमतों का अगर मुआवजा करेंगे चारों सूबों में, आपको कहाँ पे, ज़ाहिर बात आप यहाँ के रिहायशी हैं पंजाब के, लेकिन अगर आप चारों सूबाई हुकूमतों को सामने रखें तो मैं समझता हूँ कि पंजाब में मरीम नवाज शरीफ की हुकूमत इन तीनों सूबाई हुकूमतों से बहुत आगे है। और वो कैसे? उसकी देखिए एक वजह ये है कि मरीम नवाज ने अपने आप को एक्टिव किया है। सुबह अगर एक शख्स जो है वो कोई भी सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव सुबह जल्दी उठ के रात देर तक काम करता है तो ब्यूरोक्रेसी के ऊपर एक चेक आ जाता है। फिर उन्होंने ट्रांसफ़र पोस्टिंग में अपने MPs MNAs की मुदाखलत को बड़ा मिनिमाइज़ किया है। फिर तलबा के लिए वज़ाइफ जो उन्होंने शुरू किए, एक अच्छा इनिशिएटिव है। हेल्थ सेक्टर में उन्होंने एक बड़ा अच्छा काम शुरू किया, अस्पतालों की सफाई हो रही है, कुछ नए वार्ड्स बन रहे हैं, मेडिसिन की फराहमी को ठीक करने की कोशिश की है। तो मैं समझता ये इनिशिएटिव हैं। फिर मोबाइल यूनिट ऑफ हेल्थ यूनिट आपने बना लिए। फिर इंक्रोचमेंट का जो काम उन्होंने किया है वो पाकिस्तान की 76 साल तारीख में कोई ये मुमकिन नहीं होता, क्योंकि आपके लोग नाराज हो जाते हैं। हाँ। इमरान खान साहब ने इसका आगाज़ किया था, आपको याद होगा इस्लामाबाद में कुछ एरियाज गिराए गए थे, लोगों ने इमरान खान साहब के खिलाफ जनाब ऐसे अलम बगावत बुलंद कर दिया था। इमरान खान साहब चाहते थे इंक्रोचमेंट ख़त्म करना, इसमें कोई शक वाली बात नहीं, लेकिन नहीं कर सके, इसलिए कि अपने लोगों ने कहा जनाब खान साहब वोट चले जाएंगे, लोग मुखालफत करेंगे, फिर जो है वो अपने सियासी अगर लोग अपने ही मुखालफ हो जाएंगे तो कैसे सर्वाइव करेंगे। तो बिल आखिर खान साहब भी विड्रा कर गए। मियाँ नवाज शरीफ ने एक ज़माने में, शहबाज शरीफ साहब ने भी इंक्रोचमेंट ख़त्म करने की कोशिश की, ताजों के आगे उनको झुकना पड़ा, लेकिन ये मरीम नवाज शरीफ को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने कहीं भी किसी जगह पे ताजरों के सामने, किसी अपने पॉलिटिकल लोगों के सामने झुकने से इनकार किया
اور تجاوزات کے خلاف اس سے بڑا آپریشن پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. دیکھیے اب ہوگا کیا, چند دکاندار ناراض ہوں گے لیکن ہزاروں وہ لوگ راضی ہوں گے جو اس مارکیٹ میں جاتے ہیں. خواتین جاتی ہیں, خواتین کے لیے گزرنے کی جگہ نہیں تھی بڑے بازاروں میں, یعنی وہ گھس نہیں سکتی تھی وہاں پہ, شاپنگ نہیں کر سکتی تھی. اب وہ بڑے آرام سے نہ وہاں جاتی ہیں, شاپنگ کر لیتی ہیں. ابھی بھی بہت کچھ کرنا باقی ہے. پھر ایک بڑا انیشیٹو جو مجھے نظر آتا ہے اس شہر لاہور میں, آپ اتنے بیکاریوں کے مافیاز آپ کے سڑک کے اوپر آ کے جناب جو ہے نا ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں آ گئے تھے, ان کے خلاف ایک بڑا گرینڈ آپریشن ہو رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں لاہور کی ٹریفک پولیس کو بھی کریڈٹ جاتا ہے, پنجاب حکومت کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے کم از کم اس کو جو ہے ہینڈل کیا ہے. یہ چیزیں ہیں. دیکھیں میں کہتا ہوں آج لوگ کہتے ہیں جی ووٹ بینک ضائع ہو رہا ہے مریم صاحبہ کا, یہ جی ان کے خلاف سے, اگرچہ مسلم لیگ سمجھتی نہیں ہمیں ووٹ بینک ہمارا بڑھ رہا ہے تجاوزات کے خلاف آپریشن کرنے سے, لیکن اگر آپ اس بات پہ بھی طے کریں کہ ٹھیک ہے کوئی ناراض ہوتا ہے ہو جائے, لیکن ایک قانون آئین کے مطابق اگر آپ نے اگر کسی کی جگہ پہ قبضہ کیا وہ خالی کروانا ہے تو یہ اچھا اسلام ہے. تو یہ آپ کو دیکھ رہے ہیں تحریک دیکھ رہے ہیں کوئی گرینڈ اپوزیشن کی کوئی تحریک؟ ایک سال بعد یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں حکومتوں کے خلاف کوئی نہ کوئی تحریک سڑک پہ آ جاتی ہے, کوئی بڑا آزادی مارچ آ جاتا ہے. خان صاحب کے ساتھ بھی ہوا, نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ہوا. اب دیکھ رہے ہیں آپ, مجھے کوئی ایسا آزادی مارچ ہوتا ہوا نظر تو نہیں آتا, لیکن میں تو ایک اور بات کہتا ہوں. میں کہتا ہوں جی دیکھیں مریم نواز ہوں, مراد علی شاہ صاحب ہوں, علی مین گنڈا پور صاحب ہوں, آپ کے سرفراز صاحب, اپنا بگٹی صاحب ہوں, سرفراز بگٹی صاحب ہوں بلوچستان میں, ان صوبائی حکومتوں کو اپنی پرفارمنس کا کمپیریزن کرنا چاہیے ایک دوسرے سے آگے بڑھ کے. اگر مریم کام کر رہی ہے, مراد علی شاہ صاحب کہیں میں ان سے زیادہ انکروچمنٹ ختم کر کے دکھاؤں گا. سرفراز بگٹی صاحب کے میں لا اینڈ آرڈر کو اور بہتر کر کے دکھاؤں گا. علی مین گنڈا پور صاحب کے میں بھی پشاور کو ایسے ہی صاف کروں گا جیسے لاہور صاف کیے جا رہے ہیں. یہ ہوتا ہے کمپیریزن, اور یہ ہوتا ہے آپ نے ملک کے لیے اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ نے ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگانے ہیں, احتجاج کرنا ہے, جلسے جلوس کرنے ہیں, ایموشنز پہ سیاست کرنی ہے, وہ تو 75-76 سالوں میں ہوتی رہی, اب بھی ہوتی رہے گی. پاکستان میں آپ کو پرفارمنس بیس سیاست کرنی پڑے گی. عوام کا فائدہ اسی میں ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیں نا مجھے اور آپ کو کیا مسئلہ ہے, اگر آپ کل کوئی بندہ کہ وہاں سے ہمیں فون کر کے کہ علی مین گنڈا پور صاحب نے یہ بڑا اچھا کام کر دیا جی, وہ بھی تجاوزات ختم کر رہے ہیں, اور آپ ہمیں اپریشیٹ کریں گے. پشاور کے لوگ بھی پاکستانی ہیں, ان کو بھی ایسی سہولت ملنی چاہیے. اگر اورینٹ ٹرین لاہور میں, پشاور میں بننی چاہیے, کراچی میں بننی چاہیے, بجائے اس کے کہ اس اورینٹ ٹرین کو برا بھلا کہیں کہ جی یہ کیا اورینٹ ٹرین بنا دی گئی ہے. آپ اپنے پاس بھی یہ کام کر کے دکھائیں. اور کچھ بڑے منصوبے جیسے موٹر وے بھی میرے خیال میں کچھ ایک منصوبہ ہے, قصور سے لے کے احمد پور شرقیہ تک ایک روڈ بنے گی, یہ لنک کر جائے گی بہت سارے علاقوں کو. اسی طریقے سے کچھ پرپوزل ہے, ایک آپ گلاس ٹرین آپ کی پنڈی سے مری تک جاتی ہے. اگر اس پہ عمل درآمد ہو جاتا ہے تو اس میں پاکستان کا فائدہ ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسی تحریک نظر نہیں آ رہی, مجھے کوئی احتجاج نہیں ایسا. اس لیے پاکستان کی سیاست جو ہے نا وہ سیاسی جماعتیں ہوں, سیاستدان ہوں, ان کے اپنے انٹرسٹ کے ارد گرد گھومتی ہے. پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے بے شک جو مرضی آپس میں اختلافات ہوتے رہے, لیکن دونوں کا مفاد اکٹھے رہنے میں اکٹھے رہیں گے. اس لیے اپوزیشن کے لوگ بھی ایک دوسرے کے ساتھ تب چلتے ہیں جب مفاد ہو. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیا فائدہ ہوگا, عمران خان صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں, وہ تو ان کے حریف ہیں وہاں پہ خیبر پختونخوا میں. وہ تو مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں میری سیٹیں چھین کے پی ٹی آئی کو دی گئی ہیں. اب ان کا گلہ تو یہ ہے اچھے سے سب کا کہ یہ گلہ ہے کہ مجھے جناب ایک جگہ سے ہرا دیا گیا. تو یہ انٹرسٹ جب آپ کا انوالو ہوتا ہے تو پھر کوئی بڑا گرینڈ الائنس ہمارے یہاں بنتا نہیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ حکومت جو ہے اس کو اسٹیبلشمنٹ کی مدد حمایت مکمل حاصل ہے؟ میرے خیال میں اس وقت تو لگتا ہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی بڑی سپورٹ حاصل ہے. اور دیکھیں حکومت خود بھی اظہار کرتی ہے. اب یہ الگ بحث ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے, لیکن یہ سیاستدان کہتے ہیں کہ نہیں جی جمہوریت ہونی چاہیے, پارلیمنٹ کی بالادستی ہونی چاہیے, لیکن چاہتے ہیں کہ ہمیں پنڈی سے سپورٹ ملنی چاہیے. اب مجھے بتائیے نا, دیکھیں بھل صفائی کب کروائی گئی تھی؟ فوج کو بلا کے آپ بھل صفائی کرواتے ہیں, فوج کو بلا کے آپ لان آرڈر ٹھیک کرواتے ہیں, فوج کو بلا کے آپ واپڈا کی چوری بجلی چوری رکواتے ہیں, فوج کو بلا کے آپ سمگلنگ رکواتے ہیں, فوج کو بلا کے آپ منشیات ڈرگ کے خلاف آپریشن کرواتے ہیں, فوج کو بلا کے آپ لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرتے ہیں. مجھے صرف ایک بات بتائیے, بڑے لوگ تنقید کرتے ہیں, خیبر پختونخوا سے اگر آج آپ یہ سپورٹ پول آؤٹ کر جائیں, جوان تو فوجی شہید ہو رہے ہیں, روزانہ ٹیررزم پہ فوج جو ہے فوج کے آفیسر وہاں شہید ہوتے ہیں. پشاور کے پی کے کی پولیس اس قابل ہو چکی ہے کہ ایک دن بھی کھڑی ہو سکے گی دہشت گردوں کے سامنے. بجائے اس کے کہ سیورین حکومتیں اپنے ادارے مضبوط کریں, اپنے آپ کو مضبوط کریں, پارلیمنٹ کو مضبوط کریں, پرفارمنس دکھائیں, اور یہ ثابت کریں کہ سیاستدان ملک چلا سکتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ آہستہ آہستہ خود بخود پیچھے چلی جائے گی. یعنی یہ پھر بات پرفارمنس پہ آ گئی کہ یہ سیاستدان اپنی پرفارمنس بہتر کر لیں. آپ مجھے بتائیے نا, آپ کا وزیر اعظم کہتا ہے مجھے قومی اسمبلی کے اراکین پورے کرنے کے لیے آئی ایس آئی کی مدد ضرورت پڑتی ہے. ہاں, آپ کا وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب اب تو خیر بڑے غصے میں ہوتے ہیں, پہلے کہا کرتے تھے یہ فون ٹیپ کرنا بڑا ضروری ہے.
एजेंसियों को हमारे फ़ोन जो है वो रिकॉर्डिंग करनी चाहिए। ये खान साहब का दिए हुए लेक्चर है सारे ना, ये खान साहब की दिए हुए लेक्चर है कि कौम का बाप आर्मी चीफ है, जिन्हें कमर बाजवा सब उसको तो बाप थे। जब सियासत ये दरवाज़ा नाक करते रहते, आरिफ अलवी साहब ने लाहौर में साफियों से कहा था जनाब कि हम तो दरवाज़ा नाक करते रहेंगे, खटखटाते रहेंगे, अगर वो ना भी दरवाज़ा खोले तो हम तो दरवाजे के बाहर खड़े रहेंगे। यानी जब आप फौज की सपोर्ट हम चाहते हैं सिर्फ अपनी ज़ात के लिए, यानी वरना क्या ना तमाम सियासतदान मिल बैठे चले इकट्ठे हो जाए। इस वक्त 4-5 बड़ी सियासी जमातें वही बैठ के तय कर लें कि आइंदा इंतखाबात हम मिल के लड़ेंगे, और जिस तरीके से जिन जमहूरी मुल्कों में जिनका ये दावेदार है वहाँ इलेक्शन होते हैं, वॉलंटियर्स आते हैं, वो इलेक्शन करवाते हैं। भाई आप पाकिस्तान की सियासत में मैं आपसे बड़ी दयानतदारी से कहूँ, चलें छोड़ दें किसी की मुदाखलत, किसी इदारे की मुदाखलत को छोड़ दें। जिस रुकन असम्बली का जिस पोलिंग स्टेशन पे दाव लगता है वो डलवाने से बात नहीं आती। क्या ऐसा नहीं है? ये रियलिटी है। ये हकीकत ये है कि अगर मेरे हल्के में फर्ज के मुझे 100 वोट फालतू मेरे मगर चाचा पा दे, जाके चुप करके पा दे, क्या गिरेगी दयानतदारी, कहाँ की फिर वो जमहूरियत रही? जहाँ अगर आपका फ्रॉड नहीं लगता आप कहते हैं जी मैं तो बड़ा दयानतदार आदमी हूँ। जहाँ आपका फ्रॉड लगता है और आप इसी किस्म की जमहूरियत चाहते हैं, फिर आप पोलिटिकल पार्टीज के अंदर जमहूरियत क्या है? पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, PTI हो, लीडरशिप के सामने आवाज़ नहीं निकलती इन लीडर्स की जो तकरीरों में ऐसे ऐसे जनाब गरज बरस रहे होते हैं। यानी आपकी जो हमारे यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज में कोई जमहूरियत नहीं होती, वन मैन शो होता है। खान साहब ने कह दिया अली बीन गंडापुर साहब फारग, खान साहब ने कह दिया राजा सलमान अकरम साहब सेक्रेटरी जनरल, खान साहब ने कह दिया जनाब उनके सेक्रेटरी इत्तलात फारग वकास साहब सेक्रेटरी इत्तलात। यही होता है ना। इमरान मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कह दिया मरीम नवाज साहबा जो सीनियर नायब सदर, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कह दिया शहबाज शरीफ साहब सदर। अगर और मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा नहीं अब मैं सदर, बाबू ने कहा ठीक है जी अब आप सदर। पीपल्स पार्टी में क्या कोई चैलेंज कर सकता है पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को? और इसी के साथ आपकी सियासत चल रही है। अब ऐसे खामखा दावेदार बने रहे, जमहूरियत सियासी जमातों के अंदर मौजूद नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मलिक साहब। ये हुकूमत की जो 1 साल की कारकर्दगी है उसे अवाम किस तरह से देखते हैं, तजियाकार क्या देखते हैं, वो आपके सामने रखी। लेकिन अभी बहुत से काम है शायद जो हुकूमत को करने हैं, ये अभी सिर्फ एक स्टार्ट है। देखते हैं आगे जाके क्या होता है। अपने मेज़बान फ़ारूक वड़ाइच को दीजिए लाने के बाद।